السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تم ویکتے پہ اجمل ٹی وی حاصل پور۔ جناب بھائی سے جناب دو بچہ والی بکری جناب لے کے حاضر ہے، ماشاء اللہ دو بچہ والی جناب منہ ماشاء اللہ چھ دان دے، دو بچے دے دونیں ماشاء اللہ بکرے بھائی، میں تسلی نہ چیک کرا دینا۔ جنہیں دوستوں سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا، اجمل ٹی وی سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دباؤ تاکہ ہر اس طرح کی نوی ویڈیو بھائی تک سب پہلے پہنچے۔ جناب یہ کلر بھی ماشاء اللہ بڑا پیارا، دودھ بھی جناب تقریباً ڈھائی تو تین لیٹر جناب ماشاء اللہ دودھ ہے چلے، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا حوانس جناب یہ ماشاء اللہ دوسرے سوئے سے، اور بیک سائڈ بھی جناب حوانے تو چیک کرا دینے ماشاء اللہ، یہ جناب چیک کرو، یہ ہوں ماشاء اللہ کوالٹی وائز ماشاء اللہ چیز بڑا ہی پیارا ماشاء اللہ حوانس، دودھ وہ ڈھائی لیٹر جناب ماشاء اللہ دودھ ہے چلے ماشاء اللہ بہت پیاری جناب پاٹھے، اور فیس بھی ماشاء اللہ بڑا پیارا جناب ماشاء اللہ نکوڑے اور جل رل پاٹ نکے نکے سنگا چ، اور منہ بھی جناب چھ داند دوسرا سوا ماشاء اللہ سوئیے۔ اجمل گوٹ فارم حاصل پور، تحصیل حاصل پور، ضلع بہاول پور، ہیڈ اسلام جناب ڈیرا ہے، اے ماشاء اللہ بکرا پہلے نمبر والا جناب چھڑ دے، اے پہلے نمبر والا ماشاء اللہ بکرا جناب، اور دوسرے نمبر والا جناب اے بکرا، یہ چھڑ دے یار چھڑ دے، اے اے جناب دوسرے نمبر والا بچہ ہے، ایکٹیو بچے ماشاء اللہ بہترین، پہلے جناب تم چلا پھرا کے بچے چیک کرا دینے، اس بعد جناب دودھ بھی پوا کے چیک کرا دینے، اے جناب ماشاء اللہ ویکو ایکٹیو بچے ماشاء اللہ، اے چیک کرو، باقی دودھ پوا کے بھائی چیک کرا دینے، کلی بکری ماشاء اللہ بچے دودھ پوا رہے جناب، تھی پیچھے ہو جاؤ جی، اے ویکو جناب کلی بکری ماشاء اللہ بچے دودھ پوا رہی ہے، اے ماشاء اللہ بچے بہترین ماشاء اللہ، دونوں بکرے ماشاء اللہ، اے ویکو جناب بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاء اللہ، ماشاء اللہ ڈھائی تو تین لیٹر جناب ماشاء اللہ دودھ دونوں بکرے، باقی چلا پھرا کے بھی چیک کرا دینے، ریٹ بھی جناب تم بھائی دس دینا، یہ چیک کرو، چلا پھرا کے بھائی چیک کرا دینے دونوں ماشاء اللہ بکرے جناب، تو ریٹ بھی دس دے جناب، جہاں بھائی بھی خریدنا چاہتا جناب 52,000 ریٹ ہے جناب 52,000، نمبر سکرین سے کال نمبر بھی ہے، واٹس ایپ نمبر بھی ہے جناب، رابطہ کر میرا بھائی خرید سکتے ہیں، 52,000 سے فائنل لگ جاسی، نمبر سکرین سے چلتا بھی ہے۔